यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में इस वक्त 2 लाख से ज़्यादा अफ़गानी शहरी आबाद हैं और 40,000 अफ़गान जो हैं वो इस वक्त एक्टिवली यूएस में रीसेटलमेंट परसू कर रहे हैं। इनमें से कई अफ़गानी इस वक्त पाकिस्तान में भी मौजूद हैं क्योंकि यहाँ भी हम उन्हें नहीं रहने देते अब, और हो सकता है कि वो मज़ीद दूसरे मुल्कों की तरफ भी रुजू करें। लेकिन सबसे ज़्यादा कॉन्सनट्रेशन ऑफ अफ़गान जो रीसेटलमेंट के दावे के लिए और रीसेटलमेंट की एप्लीकेशन के लिए उन्होंने अपने तमाम जो है डॉक्यूमेंट्स वगैरह जमा करा दिए हैं, वो इस प्रोसेस के मिडल में है इस वक्त। इनमें से 10,000 ऐसे अफ़गान हैं जिनकी रिलोकेशन अप्रूव हो चुकी है, लेकिन क्योंकि अब वो ट्रैवल बैन लग गया है तो कोई भी उनकी जो एप्लीकेशन है उसको मज़ीद हिंड्रेंस का सामना होगा। यहाँ आपको बताएं कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने अपने एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर में यूनाइटेड स्टेट्स रेफ्यूजी एडमिनिस्ट्रेशन प्रोग्राम US-RAP के नाम से जो चलता है उसको ख़त्म कर दिया था। बिल्कुल नाज़रीन, जैसे कि अभी आपको अरीबा ने बताया कि जो US-RAP प्रोग्राम है, जो डोनाल्ड ट्रंप की बेसिकली जो इमिग्रेशन पॉलिसीज़ हैं उसको थ्रेट से दो चार है, तो US-RAP प्रोग्राम बेसिकली यूनाइटेड स्टेट्स रेफ्यूजीज़ एडमिशन प्रोग्राम है, जिसका मेन मकसद है कि जो अफ़गान मुहाजिरीन का बेसिकली एक वो पाथवे है अमेरिका तक रसाई का, उसका नाज़रीन एक ज़ेली प्रोग्राम भी है SIV प्रोग्राम, विच स्टैंड्स फॉर स्पेशल इमिग्रेंट वीज़ा प्रोग्राम। और ये ज़्यादा अमेरिका का उसका इम्पोर्टेंस है क्योंकि नाज़रीन ये जो केटर करता है, या इस प्रोग्राम का मकसद उन प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स और वो तमाम हजरात जो लोकल अब मकामी आबादी से जिन्होंने अमेरिका का अफ़गानिस्तान में मौजूदगी को फ़ाल एक सिस्टम बनाने में मदद की, जिसके अंदर ड्राइवर्स, इंटरलोकेटर्स, आपके इंटरप्रेटर्स जो होते हैं और जो पूरे प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स हैं। अब क्योंकि उनका ये ख्याल है कि जब से तालिबान आए हैं तो उनकी ज़िंदगियों को ख़तरा है, तो अब उनका बल्कि यही हुआ था कि वो अमेरिका जाएंगे, तो ये SIV प्रोग्राम के तहत ही उन्होंने अमेरिका जाना था। लेकिन अब मसला ये हो रहा है कि जो डोनाल्ड ट्रंप ने एड या इमदाद के प्रोग्राम को मुअत्तल किया है, इमदाद रुकने से इस प्रोग्राम को भी रुकने का ख़दशा है। तो आइए आप अरीबा से हम यही मज़ीद जानना चाहते हैं कि ये जो एक इम्पैक्ट आ रहा है स्पेशली अफ़गानिस्तान पे, इसमें जो सबसे ज़्यादा इम्पैक्टेड डेमोग्राफिक्स हैं, इसका सबसे ज़्यादा किस पे शिद्दत से इम्पैक्ट होगा, अगर आप हमें बताएं। हम बात करेंगे सुरैया की कहानी से, जो एक ऐसी वर्कर है, विमेंस राइट्स प्रोजेक्ट्स पर वो काम करती थी US एम्बेसी में काबुल में, और वो अपनी फैमिली के साथ रीसेटलमेंट प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर रही थी। अब वो वहाँ नहीं जा सकती अमेरिका, हालांकि उसको तमाम अप्रूवल्स मिल चुके थे, उसको पाकिस्तान में ही रहना पड़ेगा और यहाँ भी वो नहीं रह सकेगी क्योंकि हम यहाँ से भी पाकिस्तान में भी अफ़गान को डिपोर्ट कर रहे हैं, तो वो उसको लाजमी अफ़गानिस्तान जाना पड़ेगा। तो इस तरह की सिचुएशन में कई और लोग भी शामिल हैं। यहाँ ऐसी भी ख़वातीन हैं जिनकी आधी फैमिलीज़ ऑलरेडी US में मौजूद हैं, अब उनकी बाकी जो फैमिली आने वाली थी वो नहीं आ सकेगी। एक दिन अचानक डोनाल्ड ट्रंप ने अपने पहले फर्स्ट डे इन ऑफिस में आकर ये एक बहुत ही बॉम्बशेल अनाउंसमेंट कर दी, जिससे तमाम अफ़गानी रेफ्यूजीज़ जो इस वक्त इस प्रोसेस के अंदर मशगूल थे, उनकी फैमिलीज़ डिस्टर्ब हो गई हैं, उनकी ज़िंदगियाँ लोग एक तरह से तबाह हो गई हैं। यहाँ ये भी बात करेंगे नाज़रीन कि इसमें 200 ऐसे लोग भी शामिल हैं जो एक्टिव US सर्विस मेंबर्स थे, इन द सेंस कि वो डायरेक्टली US फोर्सेस के साथ उनकी किसी न किसी कॉन्ट्रैक्ट में उनका नाम था, वो उनके साथ एक बाज़ाब्ता कोऑपरेशन के लेवल पर काम कर रहे थे। तो यहाँ हम ये देख सकते हैं कि अगर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका किसी मुल्क में जाके इन्वेजन करता है और उनके लोगों को साथ मिला के काम करता है, तो वो तमाम लोग, उनकी कोई जान की, माल की या ज़िंदगी की हिफाजत की कोई गारंटी नहीं है। लेकिन एक खुश आइन बात यहाँ ये है कि यूनाइटेड स्टेट्स आर्मी के कई वेटरन्स ने पब्लिकली इस बात को बहुत ज़्यादा सीरियसली कंडेम किया है। यहाँ बात करेंगे मार्क क्रिकनडॉल की, जो एक आर्मी के वेटरन है, US आर्मी के। उन्होंने कहा है कि ये अफ़गान इंजीनियर्स जिनके साथ उन्होंने काम किया वो उनके अडॉप्टेड सन्स या उनके अडॉप्टेड बेटों की तरह थे, तो वो बहुत सीरियसली इस चीज़ को ले रहे हैं और मोरली तौर पर वो कहते हैं कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की ज़िम्मेदारी है, स्पेशली आर्म फोर्सेस की ज़िम्मेदारी है कि वो इन तमाम लोगों की ज़िंदगी और जानो माल की हिफाजत करे। अच्छा, और यहाँ पे आपकी बात काट रहा हूँ, व्हाट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग, अभी आपने वेटरन्स का जिक्र किया, तो जो माइक वॉल्ट्स हैं, फॉर्मर कांग्रेसमैन और अब डोनाल्ड ट्रंप के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, उन्होंने पास्ट में यानी माजी में अफ़गान रीसेटलमेंट की काफ़ी ज़्यादा हिमायत की। तो अब ये काफ़ी मतलब अफसोसनाक बात है कि वो अब इस वक्त अपने मनसब, एक ऐसे ज़िम्मेदार मनसब पे बैठे हैं, तो उनकी
ماضی میں کی گئی حمایت کے باوجود اب یہ دوبارہ خدشات جنم لے رہے ہیں کہ جو وعدے امریکہ نے کیے تھے افغانیوں سے اب وہ اسے بیک ٹریک بیسکلی کر رہے ہیں. ایگزیکٹلی. اور پتہ ہے کچھ ہفتوں پہلے یہ بھی ہوا ہے کہ ویٹرنس نے مل کر ایک اوپن لیٹر سائن کیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے نام, اور افغان ایویک ہیش ٹیگ یوز کرتے ہوئے انہوں نے یہ لیٹر سائن کیا. ان کا کہنا تھا کہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی یہ جو اینٹی امیگریشن پالیسی ہے جس میں تمام لوگوں کو واپس بھیجا جا رہا ہے, ریفیوجیز کی ری سیٹلمنٹ کو اس کے اندر آبسٹیکلس کریٹ کیے جا رہے ہیں, تو اس میں افغانس کو, اسپیشلی وہ افغانس جنہوں نے یو ایس آرم فورسز کے ساتھ مل کر کام کیا ہے, ان کو ایگزیمپٹ کر دینا چاہیے, ان کے اوپر یہ نہیں اپلائی ہونا چاہیے. ایک طرح سے یہ امریکہ کی کریڈیبلٹی پر بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ جو لوگ آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں, آپ کو انیبل کر رہے ہیں کہ آپ اپنی فورسز کو رکھیں جو ہے ایک غیر ملک کے اندر, اور ان کو سیکیورٹی بھی پرووائڈ کر رہے ہیں, ان کے لیے کھانا بنا رہے ہیں, ان کو ڈرائیو اراؤنڈ کر رہے ہیں, اب ان لوگوں کا کوئی جو ہے وہ سہارا نہیں ہے. اس میں کئی ایسے بھی لائرز اور ایڈوکیٹ شامل ہیں جنہوں نے طالبان کو ڈائریکٹلی جیل میں ڈالا ہے, ان کے ممبرز کے خلاف کیسز لڑے ہیں, تو اب ان کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. ظاہر سی بات ہے جب وہ افغانستان واپس جائیں گے تو ان کا ایک بہت بڑا fears are not unfounded, جو ان کے خطرات ہیں وہ ان کے میرٹ ہے, کیونکہ جو وہاں پہ مقامی اس وقت افغانستان میں لوگ رہائش پذیر ہیں, اسپیشلی خواتین, جو ان کے حقوق کے ساتھ ہو رہا ہے. گرلز ایجوکیشن کے جو وعدے طالبان نے کیے تھے اس سے بالکل پیچھے ہٹ چکے ہیں. خواتین کے ایجوکیشن کے معاملے پہ اس وقت بہت زیادہ پرابلم ہے افغانستان میں, بہت سیریس پرابلم ہے. انفیکٹ یہاں پہ ناظرین کو بتانا ضروری ہے کہ بچیوں کو 6 سے زیادہ کی پڑھائی کرنے کا الاؤڈ ہی نہیں ہے اب افغانستان میں. وہ اس سے زیادہ کے آگے کلاسز میں پڑھ ہی نہیں سکتی. یہاں پہ بتائیں کہ 2.5 ملین ایسی لڑکیاں ہیں جن کو اب جو ہے ایکسیس نہیں ملے گا ایجوکیشن کا, اور یونیورسٹی تو ویسے ہی بینڈ ہے, تو آفٹر کلاس 6 آپ پڑھائی نہیں کر سکتے. اچھا, اینڈ واٹ از ویری انٹرسٹنگ اس کہ ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ جو ان کا امیگرنٹ پروگرام جنہوں نے امیگریشن پہ جو انہوں نے اب قدغنیں لگائی ہیں وہ امریکی جو مقامی لوگ ہیں ان کے حقوق کی تحفظ کے لیے انہوں نے لگائی ہیں, لیکن اکتوبر 2023 کا پول ہے کہ 80% لوکل امریکی عوام افغان کے ری سیٹلمنٹ کی حمایت کرتی ہے. ایگزیکٹلی, کیونکہ یہ ایک بڑا لمبا ایشو ہے. افغانستان کا ایشو امریکن پاپولیشن جو ہے وہ کئی عرصوں سے, کئی سالوں سے, ڈیکیڈ سے دیکھتی آ رہی ہے. اب ان کے دل میں بھی ایک جگہ بن گئی ہے کہ بھائی جو افغانی جن کا ہم نے پورا ملک تہس نہس کیا ہے, اب ہم ان کو کسی لیول پر تو کمپنسیٹ کریں. لیکن یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ایک ایسی سچویشن میں ان تمام عورتوں کو, افغانی عورتوں کو دھکیل رہے ہیں. اب جیسے میڈیکل اسکول میں اگر آپ کو پڑھنا الاؤڈ ہی نہیں ہے, آپ ڈاکٹر بن ہی نہیں سکتے, لیکن آپ کسی نامحرم ڈاکٹر کو بھی اپنا معائنہ نہیں کروا سکتے, تو ایک طریقے سے جو تمام مڈ وائفری کا نظام ہے, تمام نیو نیٹل پوسٹ نیٹل کیئر کا نظام ہے, پریگننسی میں جو بھی تمام آپ کو میڈیکل سہولیات کی نیڈ ہوتی ہے وہ اب افغانی عورتوں کو میسر نہیں ہوگی. ان کو لٹرلی 50 ایئرز بیک ان ہسٹری جا کر, اسٹون ایج کے زمانے میں آپ سمجھ لیں, اس لیول کا ہیلتھ کیئر کا اپنا نظام دیکھنا پڑے گا. ایک سائملٹینیسلی جہاں عورتوں کو یہ الاؤڈ نہیں ہے کہ وہ کسی مرد ڈاکٹر کو اپنا معائنہ کرائیں, عورتیں ڈاکٹر بھی نہیں بن سکتی. تو یہ ایک طرح سے دیکھا جائے تو جینوسائڈ ہے عورتوں کے خلاف جو افغانستان میں اس وقت کیری آؤٹ کی جا رہی ہے. تمام عورتوں کے لیڈ بزنسز کو شٹ ڈاؤن کر دیا گیا ہے, ان کو جاب کرنا الاؤڈ نہیں ہے. 96% افغانستان کی جو اس وقت پاپولیشن ہے وہ پاورٹی لائن کے نیچے آ گئی ہے, کیونکہ آپ نے تمام عورتوں کو ورک فورس سے نکال دیا ہے, اپنی اکانومی کو خود ہی اتنا ڈیمیج کر دیا ہے کہ آپ اسے ریکوری نہ کر سکیں. ناظرین, اگر ہم نے ابھی امداد کی بندش کی بات کی اور جو وہاں پہ افغانستان کے مقامی لوگوں کی جو بیسک ضروریات ہیں ان کے بارے میں بات کی, تو یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے ابھی امداد پہ قدغنیں لگائی ہیں, اس سے بیسکلی جو افغان مہاجرین اسپیشلی ان کی ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے لیگل ایڈ, بیسک ہیلتھ کیئر فیسلٹی, اس پہ بھی تو اس کا امپیکٹ آئی ایم شیور آتا ہے. بالکل, بہت سیویئر امپیکٹ ہے. انفیکٹ ہم یہی بات کر رہے تھے ابھی کہ اگر فریڈم آف موومنٹ ہی نہیں ہے, 23 ملین کی عوام ہے اور اس سے بھی زیادہ آئی تھنک, کہ جس میں کئی زیادہ عورتیں اور بچے ہیں, اور ان کو فریڈم آف موومنٹ نہیں ہے. عورتیں اپنے بچوں کو لے کے پبلک پارک میں نہیں جا سکتی, وہ کسی بھی قسم کی پبلک اسپیس کو ایکسیس کر ہی نہیں سکتی, وچ انکلوڈس آل فائنینشیل اسپاٹس جہاں پہ جا کے آپ اپنا ارننگ کرتے ہیں یا کسی نہ کسی قسم کے نظام کو سپورٹ کرتے ہیں. یہاں پہ یہ بھی بتائیں کہ جو بھی تمام NGOs ہیں, گورنمنٹ نان گورنمنٹل آرگنائزیشن ہیں, پرائیویٹ بزنسز ہیں جو عورتوں کو کسی نہ کسی قسم کی فیسلٹیز پرووائڈ کرتے تھے, ان
سب کو بند کر دیا گیا ہے. تو جب آپ اپنی آدھی سے زیادہ عوام کو ہر قسم کی سہولت اور حق سے محروم کریں گے تو یہ ایک جس کو کہتے ہیں جہنم بنا دی گئی ہے عورتوں اور بچیوں کے لیے. اور ڈونلڈ ٹرمپ تمام ملک ممالک سے ان تمام افغان ریفیوجیز کو اس جہنم میں واپس ڈھکیلنا چاہتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے اور یہ ایک ہیومینیٹیرین کرائسس ہے جس کی ہم سختی سے مذمت بھی ہمیں کرنی چاہیے. لیکن یہاں یہ بھی بتائیں کہ اس کا امپیکٹ صرف لمیٹڈ نہیں ہے افغانستان تک. قطر، البینیا اور ان تمام ایسے ممالک جہاں پہ ان ریفیوجیز کی ری سیٹلمنٹ کے لیے میڈیکل کاسٹ کور کرنا، ان کا جو بھی ڈفرینٹ علاج معالجہ ہوتا ہے یا جو ان کی لیگل ایڈ ہے اس کو کور کرنا، یہ بھی ان میں کئی ایسے پروگرامز تھے جو یونائٹڈ اسٹیٹس ان کو اوورسی کر رہا تھا. لیکن اب اس گلوبل ایڈ فریز کی وجہ سے یہ تمام پروگرامز تنہا رہ گئے ہیں، ان کو کسی قسم کی فنڈنگ نہیں ملے گی اور یہ تمام عورتیں، ان کا کیا ہوگا؟ یہ ایک بہت سیریس مسئلہ ہے جس کو ہم اپنے آگے آنے والے شوز میں بھی کور کرتے رہیں گے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.